वेलकम टू मूवीज़ मास्टर। हैदर नाम की ये लड़की कोई आम लड़की नहीं, बल्कि इसके पास एक ऐसी पावर है जिससे ये ख़ुद को पानी में बदल सकती है। और ये पावरफुल लड़की बिल नाम की एक लड़की के पीछे पड़ जाती है और उसे पजेस्ट करने की कोशिश करती है। कहानी के शुरू में हम बिल नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि पहली बार डॉक्टर हू से मिलती है और डॉक्टर हू स्पेस और टाइम में होने वाली मिस्ट्रीज़ को सॉल्व करता है। और क्योंकि डॉक्टर बिल की यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है तो बिल डॉक्टर से कुछ चीज़ों के बारे में सवाल पूछने आती है। तो यहाँ पर डॉक्टर के पास एक पुराना पुलिस बॉक्स रखा होता है जो कि डॉक्टर की टाइम मशीन है, पर बिल इस बारे में कुछ भी नहीं जानती। और फिर इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और दूसरे दिन बिल देखती है कि डॉक्टर और नाडोल चुपके से एक खुफिया जगह पहुंचते हैं, तो बिल भी छुप छुपा कर इनके पीछे आ जाती है। तो यहाँ पर बिल देखती है कि इस खुफिया जगह पर एक खुफिया दरवाज़ा है, जैसे कोई पुरानी टाइम मशीन हो। तो यहाँ पर डॉक्टर और नाडोल किसी खुफिया मिशन के बारे में बात कर रहे होते हैं। तो बिल को ये सब समझ नहीं आता कि आखिर ये लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं और किस खुफिया मिशन को पूरा करने की बात कर रहे हैं। और फिर इसके बाद जब बिल यहाँ से बाहर निकलती है तो उसकी मुलाकात हैदर नाम की एक अजीब सी लड़की से होती है जिसकी एक आंख किसी तारे की तरह चमक रही होती है। तो बिल हैदर से पूछती है कि तुम्हारी आंख इस तरह क्यों चमक रही है। तो हैदर कहती है कि मेरी ये आंख पैदाइशी इसी तरह है। और फिर हैदर बिल को कहती है कि तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ। और फिर हैदर बिल को एक खुफिया जगह ले आती है जहाँ ज़मीन पर एक अजीब काले पानी की तरह कोई लिक्विड पड़ा होता है। तो हैदर बिल को कहती है कि तुम इस लिक्विड के पास जाकर उसके अंदर अपनी रिफ्लेक्शन को देखो कि तुम्हें उसके अंदर क्या नज़र आता है। तो जब बिल इस लिक्विड में देखती है तो बिल को उसके अंदर कुछ अजीब सा महसूस होता है, जैसे ये लिक्विड सिर्फ कोई लिक्विड नहीं बल्कि कोई ज़िंदा चीज़ है, जैसे कोई एंटिटी हो। तो बिल हैदर से पूछती है कि ये क्या चीज़ है। तो हैदर बिना कुछ बताए यहाँ से चली जाती है। तो बिल भी परेशान होकर यहाँ से चली जाती है। और फिर दूसरे दिन जब बिल फिर से यहाँ पर आती है तो हैदर पहले से ही यहाँ पर मौजूद होती है और उस लिक्विड को घूर रही होती है। तो बिल उसे आवाज़ लगाकर बुलाती है। तो हैदर दूर से बिल को अपने पास बुलाती है। वो बिल को कहती है कि मेरे पास आओ, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ। तो बिल उसे कहती है कि वादा करो कि तुम कल की तरह मुझे यहाँ पर छोड़कर चली नहीं जाओगी। तो हैदर कहती है मैं वादा करती हूँ कि मैं कल की तरह तुम्हें यहाँ पर छोड़कर भाग नहीं जाऊँगी। और जब बिल पीछे से घूम कर आती है तो यहाँ पर किसी के पानी में गिरने की आवाज़ आती है। और जब बिल यहाँ पर करीब आती है तो हैदर यहाँ पर फिर से मौजूद नहीं होती, वो फिर से यहाँ से चली गई होती है। और यहाँ आसपास का एनवायरनमेंट भी बदल जाता है, आसपास का माहौल काफ़ी खौफनाक और डरावना हो जाता है। तो बिल डर के मारे यहाँ से चली जाती है। और बिल के जाने के बाद हम देखते हैं हैदर उस लिक्विड के अंदर छुपी होती है और काफ़ी डरावनी लग रही होती है। और दूसरी तरफ बिल डॉक्टर के पास आकर डॉक्टर को ये सब कुछ बताती है। तो बिल की बात सुनकर डॉक्टर काफ़ी परेशान हो जाता है और भागता हुआ इसी लिक्विड वाली जगह पर आ जाता है। तो यहाँ पहुंचकर डॉक्टर इस लिक्विड को देखकर समझ जाता है कि ये कोई आम लिक्विड नहीं है, ये कोई एलियन एंटिटी है जो हमारी दुनिया पर कब्जा करने आई है और तुम्हारी दोस्त हैदर को उसने पोजेस्ट कर लिया है। तो तुम इससे दूर रहना, ये तुम्हारे लिए ख़तरनाक हो सकता है। और फिर डॉक्टर इस लिक्विड को समझने के लिए इसका सैंपल अपने साथ ले लेता है। और फिर इन लोगों के जाने के बाद ये लिक्विड यहाँ से मूव होने लगता है और इनके पीछे जाने लगता है। और फिर इसके बाद जब रात को बिल अपने घर पहुंचती है तो कोई उसके वॉशरूम में नहा रहा होता है। तो बिल डरते डरते आहिस्ता आहिस्ता वॉशरूम के अंदर जाती है। तो अंदर कोई भी नहीं होता, लेकिन वॉशरूम की हालत देखकर ऐसा लग रहा होता है कि जैसे अभी अभी कोई यहाँ से नहा के निकला हो। तो बिल जब पानी के होल के करीब जाती है तो उस होल में से हैदर की वही चमकती हुई आंख नज़र आती है। तो ये देखकर बिल डर के मारे यहाँ से भागने लगती है और डॉक्टर के पास जाने लगती है। तो यहाँ पर हैदर अपने पानी वाले रूप में बिल के सामने आ जाती है और हैदर की पूरी बॉडी से पानी निकल रहा होता है। और हैदर के इस पानी वाले रूप को देखकर ऐसा लग रहा होता है कि जैसे हैदर कोई पानी की देवी हो। और फिर यहाँ पर हैदर बिल की कॉपी करने लगती है। बिल उसे कहती है कि तुम कौन हो।
تو حیدر بھی اسے یہی کہتی ہے کہ تم کون ہو، اور جب بل حیدر کے قریب جانے لگتی ہے تو حیدر بھی بل کے قریب آنے لگتی ہے، اور جب بل رک جاتی ہے تو حیدر بھی رک جاتی ہے، اور جب بل حیدر سے دور جانے لگتی ہے تو حیدر بھی بل سے دور جانے لگتی ہے۔ مطلب حیدر ہر چیز میں بل کو کاپی کرنے لگتی ہے۔ تو یہ سب دیکھ کر بل اور بھی زیادہ ڈر جاتی ہے اور بھاگ کر ڈاکٹر کے پاس آ کر دروازہ بند کر دیتی ہے، لیکن یہ بند دروازہ حیدر کو روک نہیں پاتا۔ حیدر پانی کی طرح بہتے ہوئے دروازے کے نیچے سے اندر آ جاتی ہے، جو دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران ہو جاتا ہے کہ آخر یہ کیا چیز ہے۔ تو ڈاکٹر بل کو اپنے اس پولیس باکس کے اندر لے آتا ہے، تو بل ڈاکٹر کو کہتی ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا باکس ہے، ہمیں اس لڑکی سے کیسے بچا سکتا ہے۔ تو ڈاکٹر جب ٹارڈس کی لائٹس آن کرتا ہے تو اندر سے ٹارڈس کو دیکھ کر بل کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ وہ کہتی ہے یہ کیا چیز ہے؟ تو ڈاکٹر کہتا ہے یہ ٹیکنالوجی ہے، یہ میری ٹائم مشین ہے، اور پھر ڈاکٹر بل کو لے کر اپنے اس خفیہ اڈے پر آ جاتا ہے۔ تو حیدر یہاں پر بھی پہنچ جاتی ہے، تو ڈاکٹر پھر سے ان لوگوں کو ٹارڈس میں بٹھا کر آسٹریلیا کے ایک بیچ پر لے آتا ہے۔ تو یہاں پر بل ڈاکٹر سے پوچھتی ہے کہ تم کون ہو اور یہ مشین کہاں سے آئی ہے اور یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ میں ایک دوسرے پلینٹ سے آیا ہوں، اور ٹارڈس جیسی مشینیں بھی وہیں پر بنتی ہے۔ تو حیدر یہاں پر بھی آ جاتی ہے، تو ڈاکٹر ان لوگوں کو یہاں سے دور ایک انجان پلینٹ پر لے آتا ہے۔ تو یہاں پر ڈاکٹر اپنے سپر فاسٹ مائنڈ سے سب کچھ سمجھ جاتا ہے، کیونکہ ڈاکٹر جس پلینٹ سے آیا ہے وہاں کے لوگ کافی زیادہ اسمارٹ اور تیز دماغ کے لوگ ہوتے ہیں، اور اپنے اس سپر اسمارٹ دماغ کی مدد سے ہی وہاں کے لوگ ٹارڈس جیسی مشینیں بنا پاتے ہیں۔ تو ڈاکٹر اپنے تیز دماغ سے سب کچھ سمجھ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ پانی کوئی لیکوڈ نہیں ہے، بلکہ ایک سپر اسمارٹ ایلین اسپیس شپ ہے۔ اسے اپنے لیے ایک پائلٹ کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ اس کی مدد سے وہ اسپیس میں ٹریول کر سکے۔ تو اس نے اسی لیے حیدر کو پوزیس کیا ہے تاکہ وہ حیدر کی مدد سے اسپیس میں ٹریول کر سکے۔ اور حیدر بل کے پیچھے اس لیے پڑی ہے کہ اسے لگتا ہے کہ شاید بل اسے اس ایلین شپ کے قبضے سے بچا سکتی ہے اور اسے اس کے انسانی روپ میں آنے میں اس کی مدد کر سکتی ہے، تو اس لیے وہ بل کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہے۔ تو اتنے میں حیدر یہاں پر بھی آ جاتی ہے اور وہ بل کو پکڑنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو ڈاکٹر اور نارڈول بل کو لے کر یہاں سے بھاگ جاتے ہیں اور پھر سے ایک انجان جگہ پر پہنچتے ہیں۔ تو حیدر یہاں پر بھی آ جاتی ہے، تو ڈاکٹر حیدر کو کہتا ہے کہ تم کیا چاہتی ہو؟ تم ہمارا پیچھا کیوں نہیں چھوڑ رہی؟ آخر ایسی کیا چیز ہے جو تمہیں ہم سے دور ہونے سے روک رہی ہے؟ تو یہاں پر بل کو یاد آتا ہے کہ بل نے حیدر سے وعدہ لیا تھا کہ وہ اسے چھوڑ کر کبھی نہیں جائے گی۔ تو بل یہ بات ڈاکٹر کو بتاتی ہے، تو ڈاکٹر اس بات کو سمجھ جاتا ہے کہ حیدر بل کے پیچھے اس لیے پڑی ہے کیونکہ اس نے بل سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اسے کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جائے گی۔ تو ڈاکٹر بل کو کہتا ہے کہ حیدر نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا تھا، اس لیے وہ تمہارے پیچھے پڑی ہے، اسی لیے وہ تمہیں چھوڑ کر نہیں جا رہی، وہ تمہارے وعدے کے ساتھ بندھی ہوئی ہے، تو تمہیں اسے اپنے وعدے سے آزاد کرنا ہوگا، تبھی وہ تمہیں چھوڑ کر جائے گی۔ تو یہاں پر بل کو یاد آتا ہے کہ حیدر اس کو کاپی کرتی ہے۔ بل جو بھی حیدر کو کہتی ہے حیدر بھی وہی سب کچھ دہراتی ہے۔ تو بل اس بات کا فائدہ اٹھا کر حیدر کو کہتی ہے، کیا تم چاہتی ہو کہ میں چلی جاؤں؟ تو حیدر بھی بل کو کاپی کرتے ہوئے یہی کہتی ہے کہ کیا تم چاہتی ہو کہ میں چلی جاؤں؟ تو بل کہتی ہے کہ ہاں میں چاہتی ہوں کہ تم چلی جاؤ، تم آج سے آزاد ہو، آج سے ہمارے راستے الگ الگ ہیں۔ تو حیدر بھی بل کو یہی سب کچھ کہہ کر بل کو آخری بار الوداع کہہ کر یہاں سے چلی جاتی ہے۔ تو حیدر کے جانے کے بعد بل اور ڈاکٹر کو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا، کیونکہ ڈاکٹر حیدر کو بچانا چاہتا تھا، لیکن ڈاکٹر چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ حیدر پوری طرح اس ایلین شپ کے قبضے میں آ گئی تھی، اور حیدر نے اپنی قسمت خود چنی تھی اور وہ اب پوری طرح سے اس ایلین شپ کے کنٹرول میں آ چکی ہے، تو اس لیے اسے بچانے کا اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ تو اس لیے ڈاکٹر نے صرف بل کو بچا لیا تاکہ حیدر کی طرح بل بھی اس شپ کے قبضے میں نہ چلی جائے۔ اور پھر اینڈ میں ڈاکٹر بل کی ساری یادیں مٹانا چاہتا ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ اس کے بارے میں اور اس کی ٹائم مشین کے بارے میں اس دنیا میں کسی کو بھی پتہ چلے۔ تو بل کافی ایموشنل ہو کر ڈاکٹر کو روکتی ہے، وہ کہتی ہے کہ نہیں، میں ان یادوں کو بھولنا نہیں چاہتی، میں آپ کو
اور اس سفر کو اور حیدر کو بھولنا نہیں چاہتی، میں اس سب کو یاد رکھنا چاہتی ہوں۔ تو ڈاکٹر بل کے ایموشن کے آگے ہار جاتا ہے اور بل کو کہتا ہے کہ اس سے پہلے میں اپنا فیصلہ بدلوں تم یہاں سے چلی جاؤ۔ تو بل خوشی خوشی یہاں سے جانے لگتی ہے۔ تو اتنے میں ڈاکٹر اپنی ٹائم مشین ٹارٹس کے ساتھ باہر آ جاتا ہے اور بل کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، اور وہ بل کو کہتا ہے کیوں نہ تم میرے ساتھ کام کرو، ہم مل کر دنیا کو بچاتے ہیں۔ تو بل بھی خوشی خوشی ٹارٹس کے اندر چلی جاتی ہے اور ڈاکٹر کے ساتھ مل جاتی ہے، اور پھر یہ لوگ اپنے اگلے نئے مشن کے لیے نکل جاتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ یہ ویڈیو یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔